وقت تمام ملاؤں نے ختم یہ واجب القدر اور کسی نے کہا واجب القدر نہیں بلکہ یہ ہو مستحق ہے کہ اس کو بڑی عبرتناک سزا سے قتل کیا جائے تو شیطان نے وحی کی اور ان کو بتایا دو اونٹ منگواؤ سر کا اس میں طاقتور ان کے پچھلی ٹانگوں میں عالم کی ٹانگیں باندھو اور مخالف سمت میں ان کو چاپو مار کو دوڑے اور ان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے کتنا خطرناک ہے دین آل محمد کی نشر اشاعت کے لیے علماء کی کتنی قربانیاں ہیں ہم ہیں جو ہمارے صفوں میں کچھ اہم بندے بن بڑے علماء کے خلاف زبان اس وقت کے بے مثال موتی کہوں معصوم کے کامل نائب آیت اللہ العظمیٰ سید علی سیستانی نجف میں اور آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی حفظہ اللہ ایران میں بے مثال ہیں ہم نے دیکھا ہے کہ غیر نہیں اپنی صفوں میں بیٹھے ہوئے بھونکتے ہیں گویا اس بندے کا تعلق بھی نہیں ہے یہ جو بھونکتا ہے یاد رکھو الراد دوارہ کل رات دیا رہنا بارہویں امام کا فرمان ہے جو ان کی بات کو ٹھکرانے والا عزت احترام نہ کرنے والا ایسے ہے گویا اس نے ہماری عزت احترام نہیں بہت بڑا مقام ہے عہبت کبرا میں دین بتانا نشر و اشاعت یہ ذمہ داری علماء کے کندھوں پر ہے وہ امام معصوم کے نظر فعل سے جو ہے وہ تبلیغ کر رہے ہیں خدمت انجام دے رہے ہیں اللہ اکبر تو اس بیچارے مظلوم شہید وہ جو ہے وہ دو اونٹوں کے ٹانگوں میں باندھ دیا وہاں کی چیکری پڑی چیکری عالم دین نے اس چیکری کے اٹھایا اپنی انگلی کو قلم بنایا اور لکھا انی مغلوب فن سر مجھ پر دشمن غالب آ گئے یا اللہ میری مدد اللہ ٹھیکری کو آسمان کی طرف پھینکا گویا ایک لیٹر جا رہا ہے درخواست جا رہی ہے اللہ کی بات واسطہ محمد وال محمد اللہ اکبر ایسے ٹھیکری پھینکی اور ٹھیکری کے دوسری طرف لکھا ہوا تھا ان کون سا عبدی فاصبر اگر تو میرا بندہ ہے تو صبر اللہ اب اس واقعے کو واقعے کی طرف توجہ نہ کریں اس کے واقعے کے روح کی طرف توجہ کریں کہ گویا خط جا رہا ہے خط کا جواب آ رہا ہے کس میں صلاحیت ہے خط بھیجے اور جواب لے یہ خط کا جواب آنا یہ دلیل ہے کہ ان لوگوں ہستیوں کا خدا سے بھی رابطہ خدا سے رابطہ اللہ سے رابطہ ہے اللہ کے رسول سے رابطہ ہے ائمہ اہل بیت سے رابطہ ہے کیا مقام ہے فقط یہ واقعہ نہیں کہوں نے ٹھیکری ایسے پھینکے یہ واقعہ نہیں رابطہ دیکھیں ادھر ٹھیکری پھینکی ادھر جواب آیا ان کون صاحب بھی بس صبر اگر تو میرا بندہ ہے تو صبر کر بس اس نے فرمایا جیسے معصومین نے فرمایا ان کی سیرت پر عمل کر کرو جی رضان بے قضائے میں اللہ کی رضا قضا کا تقدیر پر راضی جی وقت تسلیم